محمد صلی اللہ علیہ انشاءاللہ اس پاکستان کو آباد کرنے کے لیے، اس پاکستان کو چار چاند لگانے کے لیے، اس پاکستان کو قیامت تک عبدالآباد تک قائم رکھنے کے لیے قبلہ لاسانی سرکار کا کردار سنہری حرفوں میں دیکھا جائے گا، اور مورخ لکھے گا کہ کائنات میں ایک ایسا مرد درویش بھی آیا جس نے اپنے اولیاء کا پیغام ان لوگوں کے دلوں میں ڈالا کہ جن کے دلوں میں کفر تھا، جن لوگوں کے دلوں میں شرک کی لعنت تھی، جن کے دلوں میں شرک کی محبت اور کفر کی محبت تھی، وہ شرک اور کفر کو نکال کر مصطفیٰ کی محبت ڈال کر پاکستان میں مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے دیوانوں کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے درود پڑھنے پہ لگا رہے ہیں۔ اور میاں محمد بخش رحمۃ اللہ علیہ آپ کے شعر پر اختتام کرتا ہوں کہ صدا بہار روے اس گلشن اندر، کدی خزاں نہ آوے، ہوم الفیض کروڑا تائیں ہر بھکھا پھل کھاوے۔